अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में हम एक तरीखी हकीकत को डिस्कस कर रहे हैं कि जिस वक्त पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, इमरान खान वज़ीर आज़म थे, तो बहरहाल आप चाहे इमरान खान के या पीटीआई के नाक़िद हों या उनके हामी हों, इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि पीटीआई की हुकूमत का अंदाज़े हुक्मरानी कुछ इस तरह से था कि वो अपने अलावा किसी के वजूद को तस्लीम ही नहीं करते थे। उनके मुताबिक बाकी तमाम सियासतदान मुकम्मल तौर पर करप्ट थे, तमाम सियासी जमातें मुकम्मल तौर पर करप्ट थीं और सिर्फ वही मुल्क के निज़ाम को तब्दील करने की सलाहियत और अहलियत रखते हैं। ये बात वैसे बड़ी दिलचस्प थी कि उनकी जमात में वो तमाम लोग शामिल थे जो बुनियादी तौर पर इन्हीं करप्ट जमातों से उनके साथ शामिल हुए। लेकिन बहरहाल मेरा मौजू ये नहीं, मैं एक दूसरी तरफ गुफ्तगू को ले जाना चाहता हूँ कि इमरान खान के और पीटीआई के हुकूमत के इस तरज़ अमल की वजह से सियासी जमातें, खुसूसन बड़ी सियासी जमातें बहुत ज़्यादा तंग थीं और मीडिया हाउसेस भी, चंद मीडिया हाउसेस बहुत ज़्यादा परेशान और तंग थे और वो उस घुटन के माहौल से किसी भी तौर पर निकलना चाहते थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज तो शायद इंतज़ार कर रही थी कि किसी तरफ से फ़ौज की कोई छतरी मुयस्सर हो तो वो फौरी तौर पर उस छतरी को हासिल करें ताकि आगे चलकर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, पीटीआई से, इमरान खान से ना सिर्फ छुटकारा हासिल कर सकें बल्कि दोबारा किसी तरीके से इक़्तिदार में आने की कोई सबील बने। मोहतरमा मरियम नवाज पे आप जितनी मर्जी तनकीद कर लें, लेकिन एक बात की दाद बहरहाल उन्हें देनी पड़ेगी कि उन्होंने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार बरसरे आम किया और कोई अल्फाज छुपाने की कोशिश नहीं की। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने वाज़े तौर पे कहा, धमकी देने के अंदाज में, कि ये याद रखिएगा कि जितने अच्छे बूट पॉलिश करना मुझे आते हैं वो किसी और को नहीं आते, ये बूट पॉलिश मैं भी कर सकती हूँ, ये बात याद रखिएगा। ये वैसे बड़ी आप कह लें कि एक अच्छी पॉलिटिकल स्टेटमेंट थी। तनकीद के मानों में बात नहीं कर रहा, उस वक़्त के हवाले से, उस तनाजुर के हवाले से स्टेटमेंट की हद तक एहसास दिलवाने के लिए दूसरे फरीक को कि ये तरीका सियासत नहीं है, ये बात उस हद तक दुरुस्त थी। अगर आप उसके मानी अंदाज में जाएं, असूल की बात करें, तो यकीनी तौर पे आप फ़ौज के लिए इस तरह की बात करने को आप असूल के ख़िलाफ़ और जमहूरी असूलों के ख़िलाफ़ कहेंगे। लेकिन शायद इसका मकसद उनका ये था कि वो फ़रीक सानी को ये एहसास दिलवाना चाहती हैं कि यही काम जो आप कर रहे हैं ये अगर मैं करने पे आई तो आपसे बहुत बेहतर कर लूँगी। लेकिन फिर उन्होंने अपने अल्फाज की लाज रखी और ये करके दिखाया। वो तारीख़ रकम की कि आज के दिन काफ लीग के लोग या वो मजहबी रहनुमा जो कि फ़ौज की गोद में कई दहाइयों से बैठे चले आ रहे थे, वो भी शर्मिंदा महसूस करते हैं कि जिस तरीके से शरीफ फैमिली फ़ौज के साथ अलाइंड हुई, फ़ौज की गोद में बैठी और फिर सारे मामलात जो हैं वो अब इस तरीके से आगे चले कि मुल्क जाए भाड़ में, आइन जाए भाड़ में, बस हमारा जो उल्लू है वो सीधा होना चाहिए। ये सूरत हाल बहुत ही अफसोसनाक थी। इसमें तमाम सियासी जमातें कसूरवार हैं। मैं बिल्कुल सिर्फ नून लीग को यहाँ पे कसूरवार नहीं ठहराऊँगा, पीपल्स पार्टी को नहीं ठहराऊँगा। तहरीक इंसाफ भी उतनी ही ज़िम्मेदार बल्कि ज़्यादा ज़िम्मेदार इस हवाले से बनती है कि जो कुछ थोड़ी बहुत सिविल सोसाइटी ने जद्दोजहद करके फ़ौज को किसी हद तक पीछे धकेला था, फ़ौज ने दोबारा इन रोड्स बनाए और वो निज़ाम में आ गए। मेरे जैसे सहाफ़ियों को बहरहाल ये मुश्किल ज़रूर पेश आती है कि जब कोई पार्टी अपोजिशन में हो और ख़ुसूसन अगर वो उस तरह से मुज़ालम का शिकार हो जिस तरीके से तहरीक इंसाफ अब शिकार है, तो वो उनको वो बात लाजमी तौर पर रिपोर्ट करनी होती है कि अब जो इनके साथ हो रहा है गलत हो रहा है, केसेस भी सब गलत हैं। लेकिन जो माजी का किस्सा है उसको तब्दील करने की कोशिश करना, सिर्फ अपनी सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पे झूठ घड़ना और झूठे बयानिए तश्कील देना बददियानती की इंतहा होती है। मेरा आज का मौजू जनरल आसम मुनीर के तर्ज हुक्मरानी के ऊपर है। ये सिर्फ एक बैकग्राउंड था, एक्सट्रूशन थी जो मैं इमरान खान के दौरे हुकूमत के खात्मे और एक नए हाइब्रिड निज़ाम के आगाज़ के हवाले से जो उस वक़्त सूरत हाल थी उस हवाले से आपके सामने पेश कर रहा था।
اس ساری صورتحال میں میں نے بنیادی طور پر آپ کو یہ بات بتائی کہ جو دوسری سیاسی جماعتیں اور جو میڈیا کے لوگ تھے وہ تو انتظار کر رہے تھے کہ کسی طرف سے جو ایک ٹرائیو بنی ہوئی ہے، جو کہ بنیادی طور پہ ڈویو تھی، آپ یوں کہہ لیں کہ جنرل قمر جوید باجوہ اور اس وقت کے ISI کے سربراہ جنرل فیض حمید، جن کو بعد میں اس عہدے سے ہٹایا بھی گیا، اس سے کسی طریقے سے جان چھٹے، اور آگے جو بھی آئے گا، یہ پاکستان کی تاریخ جاننے اور سمجھنے والے اس بات کو سمجھتے تھے کہ آگے جو بھی آئے گا اس سے وہ کوئی نہ کوئی راہ و رسم دوست داری جو ہے وہ نکال لیں گے. لیکن بہرحال اس تمام صورتحال کے اندر جب عاصم منیر سامنے آئے تو اس وقت تک عمران خان کی جو حکومت ہے وہ اس کو گئے ہوئے کچھ عرصہ بیت چکا تھا. عمران خان کی حکومت جس وقت جا رہی تھی تو وہ اپنی مقبولیت کی کم ترین سطح کے اوپر تھے. ان کی حکومت اس طریقے سے بہرحال پرفارم نہیں کر پائی تھی جس طرح کے وہ دعوے کر رہے تھے. یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے عوام کو ریلیف دینے کی سبسڈیز کے ذریعے اور مختلف دوسرے طریقوں سے بھرپور کوشش کی اور بوجھ کو ٹرانسفر کیا حکومتی خزانے کے اوپر، لیکن یہ وہ پالیسی تھی جس کو معیشت کو سمجھنے والے بہت ہی گہرائی کے ساتھ تنقید کرتے ہیں، اور اس کا بھی مطلب وہ یہی نکالتے ہیں کہ بنیادی طور پہ اس طرح سے سبسڈی دیا جانا جو ہر کسی کو میسر ہو، غریب کو بھی امیر کو بھی، اس میں آپ غریب کا فائدہ نہیں کر رہے ہوتے، اس میں آپ بنیادی طور پہ امیر کا ہی فائدہ کر رہے ہوتے ہیں. عمران خان بہرحال اپنے دور کے آخر میں اگر آپ اس کا غیر جانبدارانہ ایک مطالعہ کریں، آپ رائے دیں، تو عمران خان اپنی مقبولیت کی کم ترین سطح کے اوپر تھے. لیکن یکایک صورتحال بدلی جیسے ہی ان کو اقتدار سے نکالا گیا. پاکستانی عوام جیسی کیسی بھی ہے، غربت کے جس خط سے نیچے رہنے کے لیے ایک پوری مزمم مہم کے ذریعے کوشش کی جاتی ہے، ایک پوری ایفرٹ، ایک پوری اسٹریٹجی بنتی ہے GHQ راولپنڈی میں، جس میں اس چیز کو انشور کیا جاتا ہے کہ ایک خاص جو تعداد ہے عوام کی 60-70% وہ کبھی بھی اپنے ان معاشی حالات سے نکل کر باہر سامنے آ ہی نہ سکے. اس کے لیے اکانومی کو کہاں کہاں پہ کنٹرول کرنا ہے، کہاں کہاں پہ لاک کرنا ہے، کہاں کہاں پہ اس کو آگے گرو نہیں کرنے دینا، اس کا باقاعدہ اہتمام کیا جاتا ہے. کیونکہ اگر لوگ اپنے طور پر اپنے کھانے پینے کے حوالے سے، اپنے رہن سہن کے حوالے سے اگر وہ خود مختار ہو گئے اور ان کی زندگیوں میں آسانی آ گئی، تو پہلی بات جو وہ سوچیں گے، جو شعور ان کو آئے گا، وہ اپنا حق کے حکمرانی، اپنا حق لینے کا شعور آئے گا، اور وہ فوجی جنتا کے اقتدار کے اختتام کا آغاز ہوگا. اس لیے کسی بھی طور پر اس حوالے سے بہت بڑے بڑے فلسفے اور بہت بڑے بڑے اکانومسٹ بیٹھ کے بتاتے ہیں کہ یہ خامی ہے، یہ خامی ہے، اے کر لو تو اے کر لو. بنیادی طور پہ یہ ایک پلاننگ ہوتی ہے جس کے تحت کسی بھی طور پہ اکانومی کو ایک خاص حد سے آگے گرو نہیں کرنے دیا جا رہا ہوتا. اور بنیادی طور پہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی بھی یہی مرضی ہوتی ہے کہ اگر آپ نے ایک جگہ پہ ایک جتھا بٹھایا ہوا ہے اور اس کو پراپر طریقے سے استعمال کرنا ہے، تو وہاں پہ جمہوریت و مہوریت اور الیکٹڈ لیڈرز والی کہانی کو رہنے ہی دیا جائے. یہ لوگ خام خواہ بعض کا جذباتی ہو کے ذوالفقار علی بھٹو کی طرح کوئی جذباتی فیصلے اور کوئی ایگو کے اوپر بیس کرتے ہوئے سٹینڈ لے لیتے ہیں، جس سے بعد میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، یا اپنی مرضی سے کوئی فیصلے کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان کی پوری خواہش ہوتی ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی کہ اقتدار انہی کے بخشے ہوئے جو بخشا ہوا اقتدار ہے وہ انہی چند مضبوط ہاتھوں میں رہے، جو کہ طاقت کے استعمال کے ذریعے لوگوں کو دبا کے بھی رکھیں اور اس اپنی اکانومی کو ضرور بہتر کرتے رہیں، لیکن ملک کی اکانومی، سسٹم کی اکانومی کو آگے نہ چلنے دیں. تو اس ساری صورتحال کے اندر جو لوگ آپ کہہ لیں کہ دبے یا پسے ہوئے لوگ ہیں، جو اس صورتحال سے باہر نہیں نکلتے، ان کو یہ یقیناً سمجھ ہے کہ ہمارا اصل دشمن کون ہے. وہ یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ ان کے دفاع کا یا ان کے اوپر کسی طرح کے قبضے کا کوئی مسئلہ نہیں، نہ ہی کوئی قبضہ ان کے اوپر کر سکتا ہے. صرف ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، لوگوں کو جاہل بنانے کے لیے، اپنے قبضے کو برقرار رکھنے کے لیے، لوٹ مار کرنے کے لیے، اور جائیدادیں اور وسائل کو پاکستان سے باہر منتقل کرنے کے لیے فوجی جرنیلوں کی طرف سے. تو یہ شعور ہمیشہ سے پبلک کے اندر رہا، اور یہی وجہ ہے کہ پچھلے پورے 78 سالوں میں جب فوج نے کسی بھی حکومت کو ہٹانے کی کوشش کی، کسی بھی سویلین حکومت کے خلاف صحیح معنوں میں کھل کر وہ سامنے آئی، چاہے وہ ماضی میں اس کے ساتھ ہی رہے ہوں فوج کے، تو عوام نے کھل کر جو فوج کی مزاحمت کرنے والی فورس تھی، سیاسی فورس تھی، چاہے وہ
ऑनेस्ट थी या नहीं थी, चाहे वो जेन्युइन थी या नहीं थी, जो भी लोग फौज के खिलाफ बयानियां लेके आ रहे थे उनका साथ दिया, क्योंकि ये वो मैक्सिमम रेजिस्टेंस है जो पाकिस्तान का आम इंसान, पाकिस्तान का आम शहरी दिखा सकता है। उसके बस में नहीं है इससे ज़्यादा रेजिस्टेंस करना, क्योंकि अनलाइक एज अपोज टू बांग्लादेश या श्रीलंका या नेपाल या भूटान या गरीब से गरीब मुल्क, किसी की भी मिसाल ले लें कि वहाँ पे अवाम को इस हद तक नहीं दबाया गया हुआ या उनको मुआशी तौर पर इस हद तक सुप्रेस नहीं किया गया हुआ कि वो अगर बाहर निकलें तो उन पर गोलियां बरसाई जाएं या उनको जड़ से ही ख़त्म कर दिया जाए। तो ये एक मैक्सिमम फॉर्म ऑफ रेजिस्टेंस होता है कि फ़ौज हमेशा 1970 के इंतखाबात के अलावा उसके बाद आने वाले हर इंतखाब को किसी न किसी तरीके से रिग करती है, अपनी मर्ज़ी का नतीजा लाने की कोशिश करती है। अगर उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नतीजा आ रहा हो तो उसको इंजीनियर करने की कोशिश करती है। लेकिन लोग अपनी मज़ाहमत इसी सूरत में पाकिस्तान के ऊपर काबिज़ क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ दिखाते हैं कि वो वोट अपनी मर्ज़ी से करते हैं और फ़ौजी जो भी क़यादत है उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाने की कोशिश करते हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को इक़्तिदार से निकाला गया, फांसी पे लटकाया गया, बदतरीन मार्शल लॉ रहा, उनको काम नहीं करने दिया गया, जेलों में डाला गया, कोड़े मारे गए। लेकिन जब ज़ियाउल हक़ का तारीख़ दौर ख़त्म हुआ तो सबसे पहले बेनज़ीर भुट्टो ही वज़ीर-ए-आज़म बनी। IGI लाई गई, अपनी मर्ज़ी के लोगों को लाया गया, लेकिन जब वो सिस्टम नाकाम हुआ और एक आज़ादाना इंतखाबात हुए तो लोग दोबारा से जो फ़ौज के ऊपर क्रिटिकल, मैं मुखालिफ नहीं कहूँगा, जो फ़ौज की पॉलिसी या रियासती बयानिए के मुखालिफ क़ुव्वतें थी उन्हीं को इक़्तिदार में लाई 1993 के अंदर, और ये तारीख़ आगे चलती चली जाती है। इस चीज़ का फ़ायदा, अवाम के इस रुझान का फ़ायदा बहरहाल PTI को ये हुआ कि वो इमरान ख़ान की हुकूमत जो कि अपनी गैर मकबूलियत की इंतहा पे पहुंच चुकी थी टूवर्ड्स द एंड ऑफ, आप कह लें कि 2022, जब उनको निकाला गया तो यकदम अवाम की एक बड़ी तादाद जो है वो PTI के सपोर्टर्स की सूरत में सामने आ गई। इसकी तफसीलात क्या हैं मैं उसके ऊपर नहीं जाऊंगा, कितनी अवाम उनके साथ आई कितनी नहीं आई वो बात नहीं है। बात सिर्फ मैं जैसा अर्ज़ किया कि जनरल आसिम मुनीर के तर्ज़ हुक्मरानी की तरफ लेके जाना चाहता हूँ, आपको सिर्फ चंद मिसालें देने के लिए कि सबसे पहला चैलेंज जब शरीफ फैमिली के साथ चंद मखसूस लोगों के ज़रिए डील करके, वो लोग जिनकी तफसीलात मैंने आपसे वादा किया हुआ है आपके सामने जल्द रखेंगे, के साथ डील करके जब इक़्तिदार में आ गए जनरल आसिम मुनीर, तो उसके बाद जो सूरत हाल बनी, उस सूरत हाल में उनके सामने सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो यकीनी तौर पे PTI और इमरान ख़ान की सूरत में था, क्योंकि बाकी सियासी क़ुव्वतों के साथ वो राब्ते में थे और मामला तय कर चुके हुए थे। अब इस चैलेंज को निपटा कैसे, ये मेरा मौजू है। सिर्फ इस चैलेंज को नहीं, उसके अलावा भी उनके सामने बहुत से चैलेंज आए और वो ज़बरदस्त तरीके से निपटते चले गए। आप समझ लें कि आज का वीलाग जनरल आसिम मुनीर की तारीफ़ व तौसीफ़ में है, उनके विजन के ऊपर है कि वो कितने ज़बरदस्त हुक्मरान और कितने ज़बरदस्त स्ट्रेटजिस्ट हैं। तो अगर आप इसको आगे नहीं सुनना चाहते तो बेशक ना सुने, लेकिन ये इसी हवाले से है। जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ सबसे पहला चैलेंज जो था वो PTI को कंटेन करना था। PTI की स्ट्रेंथ पाकिस्तान में भी थी लेकिन उसको दबाया जा सकता था, लेकिन जो ओवरसीज स्ट्रेंथ थी वो बहुत ज़्यादा थी। प्रेजेंस थी UK के अंदर, यूरोप के चंद ममालिक के अंदर, अमेरिका के अंदर, और जो यहाँ रहने वाला डायस्पोरा था वो अपनी जो अरबाब इख्तियार हैं हुकूमत के अंदर उन तक भी रीच रखता था, उनको भी अप्रोच करता था। सबसे बड़ा चैलेंज फिर इस तरह से दो चैलेंज आए। पहला चैलेंज कि PTI को कंटेन किस तरह करना है, और दूसरा चैलेंज ये आया कि अगर खुसूसन अमेरिका के अंदर जिसका बड़ा ही एक इन्फ्लुएंशियल रोल होता है, अगर वो वहाँ पे PTI का डायस्पोरा उसको अपने हक में इस्तेमाल करता है तो ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो उन्होंने उसका तरीक़ाकार पूछा कि इसका क्या हल है, तो उनको बताया गया कि ये तरीक़ाकार होता है, ये लॉबिंग फर्म होती हैं और इनके ज़रिए आप रीच आउट करते हैं, इतने आप पैसे देते हैं और अगले बंदे को देखते हैं कि उसकी ज़रूरत क्या है, उसकी ख्वाहिशात क्या हैं, उसको आप पूरा करते हैं तो जो मर्जी काम निकलवा लें। अब इस सूरत हाल में उनको बताया गया कि ऐसा हो तो सकता है लेकिन इसके लिए पैसे नहीं है, बहुत बड़ा बजट देना पड़ता है। तो पहली जो विजन है जनरल आसिम मुनीर का वो ये सामने आता है कि वो कितने विजनरी बंदे हैं। तो उन्होंने कहा इसमें क्या मसला है, पैसा पड़ा हुआ है ना, ये जो भी टैक्स का पैसा या जो अवाम का पैसा है ये लगाएं
اور قائل کریں جو بھی نئی ایڈمنسٹریشن آ رہی ہے اس کو، جو بھی وہ مانگتے ہیں، اگر وہ ریئر ارتھ منرل مانگتے ہیں تو ہم ان کو تشتریوں میں رکھ کر پیش کریں گے، یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ تو یہ پہلا مرحلہ انہوں نے اپنے ویژن سے، اپنی وزڈم سے زبردست طریقے سے ایک شاندار حکمت عملی کے ذریعے کراس کیا، اور اس کے بہترین نتائج آئے جو کہ آپ دیکھتے چلے آ رہے ہیں۔ اس سے اگلا مرحلہ تھا پی ٹی آئی کو لوگوں کو ڈیل کرنے کا، کہ اگر وہ احتجاج کریں گے، وہ تو اکٹھے ہو کے آئیں گے، تو ان کو کیسے کیا جائے۔ تو انہوں نے کہا یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اس میں سادہ سی بات ہے کہ جو لوگ آئیں ان کو پہلے سمجھائیں، اگر وہ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے، نہیں تو گولی ماریں اور ختم کر دیں۔ اور پھر انہوں نے یہی والا کام بڑے ہی زبردست طریقے سے کیا۔ ہم نے اس کی 20 مثالیں جو ہیں وہ دیکھیں کہ کس طریقے سے جو ایک جمہوری احتجاج تھا اس کے خلاف پہلے تو اپنے ویلاگرز اور صحافیوں کے ذریعے پراپیگنڈا کیا گیا کہ وہ احتجاج کرنے والے تشدد پر آمادہ ہیں، جس کا آج تک کبھی کوئی ثبوت نہیں آیا۔ باقاعدہ پولیس والوں کو مارا گیا، رینجرز والوں کو مارا گیا، الزام سیاسی احتجاج پہ لگایا گیا، جو کہ بعد میں غلط بھی ثابت ہو گیا، کیونکہ جو مارنے والے لوگ تھے وہ سامنے آ گئے، ان کا تعلق نون لیگ سے تھا۔ اب کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس سارے معاملے سے کیسا نکلا جائے، تو اس کا حل یہی تھا۔ یہ اب دوسرا مرحلہ ہے جنرل عاصم منیر کے ایک ویژنری جرنیل اور ویژنری لیڈر ہونے کا، کہ انہوں نے کہا جو احتجاج کرتا ہے آپ سمپلی گولیاں مار دیں، لوگ بھاگ جائیں گے، گھروں کو چلے جائیں گے۔ اور پھر ایسا ہی ہوا مختلف موقع کے اوپر کہ جو بھی احتجاج کے لیے نکلا، جہاں پہ بھی نکلا، چاہے وہ سیاسی جماعت ہو پی ٹی آئی کی، چاہے وہ بلوچستان کے لوگ ہوں، چاہے وہ سندھ کے لوگ ہوں، چاہے وہ پختونخوا کے لوگ ہوں، چاہے وہ اب کشمیر کے لوگ ہوں، تو ٹھا گولیاں کر کے انہوں نے کیا۔ جو کام انہوں نے نہیں کیا وہ انہوں نے دہشت گردوں کے خلاف پراپر جس طریقے سے کارروائی ہونی چاہیے تھی وہ بہرحال نہیں کی پاکستان کے اندر۔ کچھ واقعات ضرور ہوئے۔ ایک واقعہ آپ نے دیکھا کہ جو سنگین ترین دہشت گرد جماعت تھی جو لوگوں کے براہ راست قتل میں ملوث تھی، اور سب سے اہم بات کہ تحریک لبیک پاکستان ٹی ایل پی کے حوالے سے کہ طالبان میں بنیادی فرق یہ ہے کہ طالبان بندہ مار کے چلو بعض اوقات تسلیم نہیں کرتے، ذمہ داری نہیں لیتے۔ دہشت گردی کی جو لہر تھی وہ اس لیول پہ پہنچ چکی تھی کہ تحریک لبیک والے جلسوں میں کھڑے ہو کے کہتے تھے یہ ہم نے مارا ہے اور اب ہم اور ماریں گے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ وہ ان دہشت گردوں کو ہر طرح سے تحفظ دیا گیا۔ ایک واقعہ مریدکے میں ہوا جس کو غلط رپورٹ کرایا گیا چند مخصوص لوگوں سے، اور مسلسل جھوٹ پھیلایا گیا۔ آج کے دن تک کوئی 10 بندوں کے نام نہیں دے سکا کہ یہ والے لوگ جو ہیں وہ ان کے مارے گئے، جبکہ دوسری طرف جو پولیس والے شہید ہوئے ان کے ریکارڈ بھی موجود ہیں، تصویریں بھی موجود ہیں۔ وہ لوگ جو کہ تحریک لبیک کے مظالم سے معذور ہو گئے، جن کی کمر کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں، وہ لوگ بھی موجود ہیں۔ لیکن پروپیگنڈا کرنے میں جنرل عاصم منیر کی ٹیم زبردست تھی کہ اپنے ناقدین کو بھی استعمال کیا۔ تو بنیادی جو ان کی ذمہ داری تھی، یہ تیسری حکمت عملی تھی کہ جو لوگوں کو استعمال کرنا ہے اپنا اقتدار کو دوام دینے کے لیے، ان کو پوری طرح سے تحفظ فراہم کیا گیا۔ اس کے آگے اگر ہم چلیں تو اب مسئلہ یہ تھا کہ جب پی ٹی آئی والے لوگوں کو اس طرح بازو شادو مروڑا جاتا ہے تو یہ اٹھ کے چلے جاتے ہیں عدالتوں میں، یا کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے، اگر کوئی بلوچ ایکٹیوسٹ ہیں وہ کچھ غلط کرے اٹھ کے عدالت میں چلے جاتے ہیں۔ اب جرت دیکھیں نا ان ایکٹیوسٹ کی بھی، اور عدالت جو ہے وہ وہاں پہ اس طرح کے جج بیٹھے ہوتے ہیں جو کہ ان لوگوں کو انصاف فراہم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اب یہ ان کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج تھا۔ اس چیلنج کے لیے ان کو کہا گیا کہ یہ چیلنج ہے، تو اس کا جواب انہوں نے یہ دیا کہ آپ جو جج ایسا کر رہا ہے اس کو نکال دیں نوکری سے، اس کو فائر کر دیں۔ ان کو بتایا گیا کہ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے جو سٹنگ ججز ہیں ان کو نکالنا شروع کریں گے تو بین الاقوامی سطح پہ بہت منفی میسج جائے گا کہ عدلیہ میں ججز کو کہیں پہ بھی ایسے نہیں نکالا جاتا، اور اس طرح سے نکالے جانے کا مطلب یہ ہوگا کہ ریاست اپنا وجود کھو رہی ہے اور یہ پوری دنیا میں ہم بدنام ہو جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا جی اس کا حل کیا ہے؟ تو بتایا گیا کہ حل یہ ہے کہ آپ ان ججز کو ٹرانسفر وغیرہ دوسری جگہ پہ کر دیں، لیکن تو انہوں نے کہا جی کر دیں جو لوگ تنگ کر رہے ہیں۔ تو ان کو بتایا گیا کہ اس کی راستے میں ایک آئینی رکاوٹ حائل ہے کہ کسی جج کا تبادلہ کیا تو جا سکتا ہے لیکن اس جج کی مرضی سے۔ تو اس کا جواب انہوں نے یہ دیا کہ اب اس کا کیا حل ہے کہ آئین میں لکھا ہوا ہے تو اس کا حل نکالیں۔ تو انہوں نے کہا یہ حل تو کوئی نہیں ہے، آئین میں لکھا ہوا ہے، یہ تو عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ آئین کو تبدیل کر دیں۔ انہوں نے کہا جی وہ تو لوگ نہیں مانیں گے، جو لوگ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں وہ بھی نہیں مانیں گے۔ انہوں نے کہا یہ آپ میرے پہ چھوڑ دیں، مانیں گے وہ سب، جو نہیں مانیں گے ان کو ہم منوا لیں گے۔ اور پھر یہ دیکھیں جہاں پہ داد دینی بڑھتی ہے وہ داد دینی چاہیے۔ یہ جنرل عاصم منیر کے ویژن، ان کے حکمت عملی کو آپ کو داد دینی پڑے گی کہ انہوں نے پھر جو کہا کر کے دکھایا۔ بندے اور نمبر کم بھی تھے تو انہوں نے ان کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اٹھا کے نمبر پورا کیا۔ یہ دیکھیں یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی۔
नून लीग शरीफ फैमिली तो वैसे तैयार बैठी थी, बाकी लोगों को कुछ ना कुछ दिखा दुखू के उन्होंने राज़ी कर लिया और वो नंबर पूरा करवाया। और आपके सामने 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए जजेस के अपॉइंटमेंट का तरीकाकार बदला गया, 27वीं आईनी तरमीम के ज़रिए नई अदालत भी बना दी गई और जो जजेस हैं उनके ट्रांसफ़र का मामला भी हल कर दिया गया। तो ये एक बड़ी ही गहरी सोच थी। ये विजन वाला बंदा ही ये काम कर सकता है कि वो अंदर रहते हुए ऐसा हल निकाले कि बैनुल अक़वामी बरादरी भी जो है वो कंफ्यूज हो जाए कि जज को निकाला तो नहीं गया, जज तो नौकरी पे ही है, लेकिन वो जज जो कोई ऐसा मुकदमा सुन रहा हो जो कि हुकूमत या फ़ौज के इलेजिटिमेट रूल को, गैर कानूनी गैर आइनी इक़्तिदार को, कब्ज़े को चैलेंज कर सकता हो, तो उस जज को आराम से आप किसी दूसरी हाई कोर्ट में भेज दें। तो ये देखें, ये वाला मामला भी जनरल आसिम मुनीर ने अपनी एक आप कह लें कि एक नज़र पे के ज़रिए, अपने एक विजन के ज़रिए, अपनी एक हुकूमत अमली के ज़रिए बहुत ही अहसन तरीके से, बहुत असलूब के तहत इसको तय किया। अब इससे आगे अगर हम चलें, आगे बहुत बड़ा सीरियस मसला था। मसला ये था कि वो चाहते थे कि सूबे ख़त्म हो, 1 यूनिट बन जाए। उसका तरीक़ाकार ये था कि बहुत सारे सूबे बना दें ताकि सूबों का वो वजूद ही ना रहे। बुनियादी तौर पे मैंने हमेशा कहा कि सिर्फ एक मसला है सूबे का, पहले मरहले पे वो सराइकी सूबे का क़याम है कि एक अलहदा ज़ुबानों की बुनियाद के ऊपर सूबे वजूद रखते हैं, जबकि जो एक अक्सरियती ज़ुबान है, एक बड़े पैमाने पे बोली जाने वाली ज़ुबान है सराइकी ज़ुबान, उनका कोई सूबा नहीं है। और वो एक बुनियादी चीज़ है। बल्कि एक उस इलाके में रियासत थी बहावलपुर की, जो शामिल ही इस शर्त पे हुई कि वो इंडिपेंडेंट रहेगी, उसको यहिया खान डिक्टेटर ने जो है वो पंजाब के अंदर जम किया हुआ है। तो उस मसले को हल निकलना है और फिर अवाम ने आगे बात करनी है। लेकिन उन्होंने कहा जी कि आपने जो भी इस तरीके को इस मकसद को हासिल करने के लिए करना है, आप करें, जाएँ, ये कोई मसला है भला? आप बनाएं, सूबों का ऐलान कर दें। उन्होंने कहा नहीं, इस तरह नहीं होता, सूबों का ऐलान आइन में तरमीम करके होगा। उन्होंने कहा कि बात ये है कि मैंने आपसे कहा है कि तरमीम के मामले में आप ना घबराएं, तरमीम करवाना मेरा काम है। ये मेरे बच्चे हैं MI वाले, इनको मैं कहूँगा, मैं तो ISI पे डिपेंड भी नहीं करता, और ये सारे मतलब है कि सीधे कर देंगे। जितने बंदे PTI से लाने पड़ेंगे ये ला देंगे और बंदे आपके पूरे होंगे, आप ये परेशान ना हो। उन्होंने कहा नहीं सर, ये मसला नहीं है इस मरतबा मसला ये आ गया है कि आइन में तरमीम अगर नए सूबे बनाने के लिए करनी है तो उसके लिए जो मुतलका सूबा है उसकी असम्बली से भी करारदाद 2/3 अक्सरियत से मंजूर होना ज़रूरी है। तो ये जिस सूबे को हम टारगेट करना चाह रहे हैं, खुसूसन सूबा सिंध को और बलूचिस्तान को, गवादर और कराची की पोर्ट्स के हसूल के लिए, तो वो नहीं मानेंगे। तो वो चाहे हमारे साथ हैं और वो साफ ज़ाहिर है कि इस पॉइंट पे आके थोड़ा सा बिगड़ जाएंगे। तो उन्होंने कहा जी इसका हल क्या है? उनका हल कोई नहीं है। आइन के अंदर लिखा हुआ है सूबाई की असम्बली जो है वो पहले करेगी तो फिर होगा। तो उन्होंने कहा ये भी कोई मसला नहीं है। देखिए अब ये विजन ये होता है, जो बताने वाले हैं वो विजनलेस लोग थे। विजन सिर्फ जनरल आसिम मुनीर के पास था। उन्होंने कहा ये भी कोई मसला नहीं है, आप आइन में से ये वाला फिक्रा ही निकाल दें, एक तरमीम करें पहले आइन में, उसमें से वो फिक्रा निकाल दें कि अगर नया सूबा बनाना है तो मुतल्लिक़ जिस सूबे की जियोग्राफिकल बाउंड्री में तब्दीली आएगी उसकी असम्बली से मंजूरी ज़रूरी है 2/3 से, ये वाला फिक्रा ही आप निकाल दें। तो आइन में तरमीम चाहिए ना, तो वो मेरी जिम्मेदारी है, वो MI वाले करवा लेंगे, इसमें तो कोई मसला ही नहीं है। अब देखिए ये विजन होता है एक लीडर का, एक रहनुमा का, ये विजन इस तरीके से कि मसला हल हो जाए। और मतलब है कि कोई बंदे मरते हैं 15-20 हज़ार, लाख, 2 लाख तो मर जाएं, लेकिन ये है कि इक़्तिदार कायम रहे, इक़्तिदार का दवाम ही पूरी तारीख के अंदर जो डिक्टेटर्स हैं, जो बादशाह हैं, वो उनकी बुनियादी तरीन हुकूमत अमली या उनके विजन का आकाश होता था। और जो शख्स ज़्यादा मैनूवर करता था, ज़्यादा मैनुपुलेट करता था, ज़्यादा किलिंग्स करता था, ज़्यादा दबाता था, तारीख में उसी का नाम चलता है। तो ये मतलब कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी। अब ये है कि जनरल आसिम मुनीर ने ये कर तो लिया, सोच तो लिया कि अगर सूबे बनाने हैं इस मकसद के हसूल के लिए और सदारती निज़ाम की तरफ जाना है तो इसमें ये तरमीम आनी है। तो अब ये है कि पीपल्स पार्टी अगर तो ये कहे कि जी हम तो सूबे नहीं बनने देंगे तो फिर तो बात ठीक है, लेकिन सूबे बनने के प्रोसेस में जो पहली चीज़ है कि वो जो शर्त है वो निकाले जाने के लिए अगर पीपल्स पार्टी को कायल करने की कोशिश की जाए तो मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी को उसके ऊपर भी स्टैंड लेना चाहिए, क्योंकि वो एक रास्ता फराहम होगा। और आगे जो होगा वो सबको पता है कि पीपल्स पार्टी अगर दूसरी स्टेज पे जाके जब सूबों को अलहदा करने की बात आए तो उससे निकल भी जाए
تو بنیاد اگر فراہم کرنے میں ساتھ دیا تو یہ بھی ایک بڑی غلط بات ہوگی. جو بھی ہے اس میں ایک پراپر سیاسی حکمت عملی ہونی چاہیے. پرابلم میں نے جس طرح عرض کیا کہ سرائکی صوبے کا کہ لسانی بنیادوں پر صوبے بنائے گئے اور ایک سرائکی صوبے کا قیام جو ہے وہ نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس علاقے کے اندر لیڈرشپ نہیں ہے. وہاں پہ وڈیرے جگیردار بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ بڑے بڑے ذمہ دار سیاست میں آتے ہیں. مسئلے کا حل تبھی ہوگا جس طریقے سے باقی علاقوں ملکوں میں نوجوان نسل اٹھ کے سامنے آئی اور اس نے معاملات اپنے ہاتھ میں لیے, قیادت اپنے ہاتھ میں لی اور ایک جمہوری طریقے سے پرامن احتجاج کے ذریعے اپنی بات جو ہے وہ سامنے رکھی. جب تک جنوبی پنجاب میں یہ والی اویئرنیس کی لہر نہیں آتی کہ نوجوان ان وڈیروں جگیرداروں بدماشوں قابضین سے جو کہ فوج کے لیے استعمال ہوتے ہیں باہر نکلیں, نام نہاد سیاستدان جو کہ عہدے ضرور لیتے رہے لیکن کبھی انہوں نے سرائکی علاقوں کے عوام کے حقوق کے لیے آواز نہیں اٹھائی, تو ان کے چنگل سے باہر نکلنے کا بھی یہی طریقہ ہے کہ سیاسی تقسیم کو ختم کریں. کوئی نوجوان یہ نہ سوچے کہ وہ نون لیگ کا حمایتی ہے, پی ٹی آئی کا حمایتی ہے, پیپلز پارٹی کا حمایتی ہے. سب نوجوان اکٹھے ہوں, سیاسی وابستگی سے بالا تر. وہ بے شک وہ بعد میں اپنے دل میں رکھیں یا بعد میں جب ایک الیکٹورل سیاست کا موقع آئے تو ضرور اپنی اس طرف جائیں. جب تک وہ اس طرح کے بنیادی معاملے کو اٹھا کے نہیں کرتے تو تخت لاہور کی حکمرانی, شریف فیملی کی حکمرانی بہرحال برقرار رہے گی. کوئی نون لیگ کا حامی بھی ہے تو اس کا علاقہ بنیادی طور پہ, اس کا شہر بنیادی طور پہ جنوبی پنجاب کا وہ محروم رہے گا وسائل سے ہمیشہ. اسی طریقے سے یہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں صوبوں والی, وہ ایک بنیادی شعور سے بالکل ناآشنا ہے. میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ وہ یہ کہتے ہیں جی پاکستان بنیاد ہونا چاہیے, پاکستانیت کی بنیاد ہونی چاہیے, صوبوں کی بنیاد لسانی ہونی نہیں چاہیے. اب وہ اس بنیادی بات کو بھول جاتے ہیں, جیسا کہ میں نے کل بھی عرض کیا کہ بنیادی شناخت بنیادی طور پہ انہی لسانی بنیادوں کے اوپر ہی ہے. انہی لسانی بنیادوں کے اوپر قائم رہتے ہوئے بھی لوگ ایک عمرانی معاہدے ایک آئین کے تحت ایک ملک کے جھنڈے کے نیچے یکجا اکٹھے تھے, اب بھی رہ سکتے ہیں, لیکن ان کو توڑنے کی بھرپور کوشش کامیابی سے کی گئی 1971 میں اور اب بھی وہ کوشش جاری ہے, جو یقینی طور پہ کامیاب تو نہیں ہوگی لیکن جو لوگ کر رہے ہیں وہ بہت طاقتور ہیں اور کامیاب ہوتے نظر بھی آتے ہیں. بنیادی طور پر یہ جو سوچ اور تصور ہے کہ آپ لسانی بنیادوں کو ہی ختم کر دیں, یہ بہت ہی ایک عجیب سا اور ایک بالکل آپ کہہ لیں کہ ایک کنویں کی سوچ, کنویں کے اندر مینڈک والی جو سوچ ہوتی ہے اس کا عکاس ہے کہ آپ کو سمجھ ہے نہیں اور آپ بات کیے چلے جا رہے ہیں اور آگے جذباتیت اور نام نہاد حب الوطنی کی بنیاد کے اوپر اپنی دلیلوں کو تراشتے اور کرتے چلے جا رہے ہیں. بنیادی طور پہ اگر فرض کریں آپ سندھ کے لوگوں کی مثال بھی لے لیں تو وہ ہمیشہ سے آپ کہیں کہ پاکستان کے ساتھ ہیں اور پاکستان کے ساتھ بالکل ہر پوری ہمدردی اور پوری خلوص کے ساتھ شامل ہیں, لیکن وہ پہلے سے تھے, پاکستان بعد میں بنا اور وہ اس چیز کو صرف ان کا کہنا اتنا ہی ہے کہ آپ ہمیں مان لیں, ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, ہم تو بالکل ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گے اور پاکستان کھپے کا نعرہ بھی لگائیں گے, لیکن اب ہماری حیثیت یا ہمارے وجود کو تسلیم ضرور کریں. اب وہ ان کے وجود کو ہی تسلیم نہ کرنے کی بات جو ہے یہ بڑی خطرناک ہے, یہ بنیاد ختم کرنے کے مترادف ہے پاکستان کی. میں اس میں ایک بات ضرور کہوں گا جو بڑی امیوزنگ بات ہے میرے لیے بھی, جس سے زیادہ تر نام نہاد تاریخ دان ایگری نہیں کریں گے, خصوصاً مطالعہ پاکستان پڑھنے والے اور چیلنج کرنے والے کچھ لوگ بھی آئیں گے اور شاید ان کی بعض پوائنٹس درست بھی ہوں, لیکن اوورآل حقیقت یہی ہے کہ بنیادی طور پہ یہ بات میرے ویسے جو بلوچ دوست ہیں اور جو سندھی دوست ہیں اور جو پشتون دوست ہیں ان کو ناگوار گزرے گی. حالانکہ میں ہمیشہ ان کے ساتھ ہونے والے مظالم کے اوپر ان کے حق میں بات کرتا ہوں اور ہمیشہ چونکہ پنجابی لوگ خصوصاً اپر پنجاب کے لوگ انوالو ہوتے ہیں تو ان پہ تنقید کرتا ہوں, لیکن ایک بات آپ کو ماننی پڑے گی کہ پنجابی وائز بہت ہیں, ویژن بہت ہے. جیسا جنرل عاصم منیر کا ویژن میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, پنجابیوں کا ویژن ہمیشہ سے تھا. پنجابی بڑے کلیئر تھے ویسے پاکستان بننے سے پہلے بھی. اب پاکستان تو بنیادی طور پہ یہ یو پی اور ایم پی اور بنگال والوں نے بنایا. خیر ہمیں تو جو بھی تاریخ میں بتایا گیا ہم تو وہ پڑھ کے آگے چلتے ہیں. انہی کو وہ مذہب کا کیڑا بھی تھا اور یہ سارے لوگ وہ مذہب یہاں پہ بھی لے کے اس طریقے سے انہوں نے ٹھوکنے اور وہ کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن بنیادی طور پہ جو پنجابی تھے یہ بڑے کلیئر تھے, یہ اس حوالے سے بڑے کلیئر تھے کہ ان کا جو نقطۂ نظر ہے تاریخ میں یا کتابوں میں یا مطالعہ پاکستان میں جو بھی بتایا گیا ہے
اور ہمیں بار بار 46 کے الیکشن پڑھائے جاتے ہیں. یہ بڑے کلیئر تھے کہ ہم نے اگر تقسیم ہوتی ہے تو ہم نے لندن کے ساتھ رہنا ہے. ہمارے وزیر اعظم جو ٹوانا صاحب تھے ان کا مطلب ہے کہ بڑا کلیئر ایک سٹینس تھا, اور وہ باقاعدہ الیکشن لڑ کے اور جیت کے آگے آئے. جس الیکشن کا ہمیں حوالہ دیا جاتا ہے, جب ایسٹ انڈیا کمپنی فیصلہ کر لے اور پھر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جماعتیں لانچ بھی کرتی ہے, جماعتوں کو سپورٹ بھی کرتی ہے, ان کو پاپولر بھی بناتی ہے, وہ سب باتیں سمجھنے والوں کے لیے اس میں اشارے ہیں. اگر غور کریں اور صدقے دل سے تحقیق کریں تو انسان وہاں تک پہنچ جاتا ہے. لیکن بہرحال وہ جو بھی ہے, میں کہہ رہا تھا میرے بلوچ یا پشتون دوستوں کو یہ بات نہ پسند آئے گی, لیکن میں بہرحال قائل ہوں کہ پنجابی پاکستان بننے سے پہلے بھی بڑے کلیئر اور وائز تھے. اچھا, ان کی جو وائزنس اور ان کا جو ایک آپ کہہ لیں کہ عقل مندی کا عروج جو ہے پاکستان بننے کے بعد آتا ہے کہ جب وہ 46 کے الیکشن والا معاملہ جو بھی تھا وہ ہو گیا اور مقبول ترین جماعت جو ہے وہ اقتدار میں بھی آ گئی اور پاکستان بھی بن گیا. تو جب پاکستان بن گیا تو انہوں نے کہا ہن بن گیا ہے تو ہن ساڈا ہے, تو انہوں نے فوری طور پہ اس کو آن بھی کر لیا اور اس کے مالک و مختار بھی بن بیٹھے, اور اس طرح بن بیٹھے کہ آج کے دن وہ کہتے ہیں سندھ بھی ہمارا ہے, بلوچستان بھی ہمارا ہے, پختونخوا بھی ہمارا ہے. پہلے کسی اور علاقے کو بھی اپنا کہتے تھے, کشمیر بھی ہمارا ہے. تو یہ ہوتا ہے وزڈم, اس کو کہتے ہیں عقل مندی. یہ نہیں ہے کہ جو انگریز سرکار ہے وہ سندھ کے اندر چند لوگوں کو اپنے ساتھ ملائے اور خیبر پختونخوا کے اندر ایک دو لوگوں کو ملا کے اور کوئی بلوچستان میں ایک دو سرداروں کو ملا کے اور کوئی قرارداد پاس کروا کے, اور یہ بعد میں مطالعہ پاکستان کے لیے مواد ضرور فراہم ہوا. لیکن بہرحال میں پنجابیوں پہ تنقید بھی کرتا ہوں, اور جہاں تعریف بنتی ہے وہ ضرور کرنی چاہیے. ایک آخری چھوٹی سی بات, میں نے خبر ابھی دیکھی ہے, یہ میرا آج کا جو گفتگو تھی یہ جنرل عاصم منیر کے ویژن اور ان کی پالیسی اور ان کی حکمت عملی اور انداز حکمرانی کے اوپر تھی, جو یقینی طور پہ بہت زبردست ہے. اگر تاریخ کا طاقت کی تاریخ کا مطالعہ کیا جائے, ایک خبر محسن نقوی صاحب نے پھر بیان دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے, کیونکہ ان کے اوپر تنقید ہو رہی تھی, ان کی جو وہ کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ہیں, جو سب سے بڑی منی منٹنگ ایک مشین ہوتی ہے اور ہر حکمران آ کے اس پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے, تو اس کی کارکردگی اور جو وزارت داخلہ کی کارکردگی کی آڈٹ کی باتیں ہوئیں, تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کسی تھرڈ پارٹی سے آڈٹ کروا لیں ساری وزراء کی کارکردگی کا, تو اور پھر اس کو عوام کے سامنے بھی رکھیں. یعنی وہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آئی ایم دا بیسٹ اور باقی سارے جو ہیں وہ للو پھلو ہیں. یہ بات بھی ویسے وہ صحیح کہہ رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور انہوں نے پھر یہ بھی آسرا یا تسلی دی کہ وزیر اعظم اپنی 5 سال مدت پوری کریں گے. یہ آج کا ان کا بیان. ناظرین, پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. کل پھر ملاقات ہوگی.